बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माई चैनल हुरैन हनान। दोस्तों, आज हम बच्चों की तरबियत के बारे में बात करेंगे। बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करनी है इससे पहले कि बच्चों का टाइम और आपका टाइम हाथ से गुजर जाए, क्योंकि 4-5 साल के बच्चे की एज बढ़ रही होती है, उनका वक्त गुजर रहा होता है, तो साथ साथ माँ बाप के हाथ से भी ये जो वक्त है ना बच्चों का, वो छूट रहा होता है। उनकी तरबियत कैसे करनी है, उनका खाना पीना, उनकी किस तरह उनकी जो हेल्थ के बारे में, उनकी तालीम के बारे में जो ज़रूरी होती हैं बातें, वो वक्त गुजरने के साथ साथ ख़त्म हो जाती हैं। तो सबसे पहले मैं आप बात करूँगी बच्चों की 3-4 साल की उम्र के बच्चों के बारे में, कि उतनी देर तक तो आजकल के माँ बाप जो होते हैं ना, वो बच्चे खेल रहे होते हैं। अभी 4 साल तक बच्चों ने बस खेलना होता है। खेलने के बाद हम 5 साल का बच्चा, 4.5 साल का, 4 साल का वो हम स्कूल भेज देते हैं, और 12-15 साल तक बच्चों को हम खाली स्कूल में, ट्यूशन में, वहाँ से आते हैं पारा पढ़ने, इस तरह की जो कामों में बिज़ी कर देते हैं। ना ही बच्चों के पास टाइम बचता है कि वो मामा पापा के पास बैठे, कोई इनकी तरबियत हो सके, और ना ही माँ बाप अपने कामों में लगे होते हैं। सारा दिन माँ अपने कामों में होती है, बाप जो है वो घर के, ज़ाहिरी बात है बाप ने कमाना है, तो बच्चों का जो खर्च है, घर का खर्च है, वो उठाना है। तो बाप जो है ज़्यादातर वो बाहर रहते हैं, सारा दिन ड्यूटी पूरी करनी होती है, रात को घर आ जाते हैं। तो माँ जो होती है, माँ उसके ऊपर भी जितनी ज़िम्मेदारी होती हैं, उसको भी इतना टाइम नहीं लगता कि वो बच्चों की तरबियत कर सके। तो मैं तरबियत के बारे में आज बात करूँगी, किस तरह आपका बच्चा सुपर पावर बन सकता है। बचपन में बच्चों को स्पाइडरमैन की कहानियाँ सुनाते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो हम असल में अपने बच्चों को किस तरह स्पाइडरमैन की तरह सुपर पावर बना सकते हैं। तो ये हम पे डिपेंड करता है कि हमने अपने बच्चों की तरबियत कैसे करनी है, कैसे वो खुश रह सकते हैं, उनका खाना पीना, उठना बैठना, उनका माहौल। आजकल जिस तरह का ये वक्त आ गया है, बेटे बेटी सबके लिए जो है ना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। तो बच्चों को सबसे पहले जो सुपरमैन बनाने का मैं इंशाल्लाह वजीफ़ा आपको बताऊँगी। अगर आपके बच्चे 10-15 साल के भी हो गए हैं, आपका टाइम गुजर गया है, अभी वो नहीं सही हो रही, या अभी टाइम नहीं है इतना आपको समझाने का, तो चंद छोटी सी जो आयत आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहले तो उनको मोबाइल से दूर करना पड़ेगा, थोड़ा सा उनको बिज़ी रखें, साथ साथ उनको पढ़ाएँ लिखाएँ, खाना खिलाएँ, सारा कुछ सिखाएँ, लेकिन साथ साथ उनको बताएँ कि हमारे इस मुल्क में जिस तरह के हालात हैं, किस तरह एक अपने पाँव पे खड़ा होना है हमने। सबसे पहले तो ये आयत शेयर कर रही हूँ, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ुबिका मिन मुनकरातिल अखलाक़ि वल अमाली वल अहवाई वल अदवाई। ये जो आयत है ना, ये आपने 41 मरतबा पानी पे पढ़ के बच्चों को पिलानी है। इंशाल्लाह 10-11 दिन में आपको पता चलेगा बच्चा किस तरह सही होता है। और वो उनको बचपन से सिखाएं, अपने आपको कैसे पाँव पे खड़ा करना है, अपना कारोबार कैसे करना है, पैसा कैसे कमाना है, उनको पता चलना चाहिए। ये नहीं है कि हम लोग पैसे कमा कमा के बच्चों को बस पढ़ा रहे हैं, लिखा रहे हैं, उनको समझ कुछ आ नहीं रहा। उनकी हमने तरबियत भी करनी होती है, उनको पता चले अपने पाँव पे कैसे खड़ा होना है, कैसे उन्होंने सुपर पावर बनना है। बच्चों के खेलते वक्त ही शुरू कर दें आप उनकी तरबियत करना, उनको समझाएं कि बेटा यहाँ पे पढ़ाई से ज़्यादा आजकल इस माशरे में ना काम की ज़्यादा ज़रूरत हो गई। बच्चों को साथ साथ कोई काम सिखाएं, जिस काम में भी वो बेहतर है बच्चों को उस काम पे लगाएं। जैसे ड्राइंग करना है, पेंटिंग का काम हो गया, जो भी इनको बेहतर लगता है, खेल कूद में कोई चीज़ बनाना उनको अच्छा लगता है, उनको वो खेलने दें, उनको मना ना करें। साथ साथ उनको समझाएं कि बेटा जिस काम में आपको ज़्यादा पसंद है, लगन से मेहनत से काम करो, हमें भी दिखाओ, उनको अप्रिशिएट करें साथ साथ। और उनकी इस तरह तरबियत करें कि मैट्रिक करने तक आपका बच्चा कमाने के काबिल हो जाए, अपने पाँव पे खड़ा होने के काबिल हो जाए। माँ बाप भी इससे खुश होंगे और बच्चों को भी ज़्यादा खुशी मिलेगी। माँ बाप को खुशी इसी तरह मिलती है कि बच्चे उनके अच्छे बने, उनके साथ जो काम करें। एक और आयत आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इहदिन सिरातल मुस्तकीम। साथ साथ आप जब भी नमाज़ पढ़ती हैं, 5 वक्त की खुद नमाज़ पढ़ें, बच्चों को नमाज़ पढ़ने का तरीका बताएं, उनको नमाजी बनाएं। साथ साथ 5 वक्त की नमाज़ ज़रूर उनको पढ़ने का बताएं। इहदिन सिरातल मुस्तकीम आयत है, वो भी 41 दफ़ा पानी पे दम करके किसी भी वक्त बच्चे को पिलाएं। इंशाल्लाह आपका बच्चा इस कदर नेक और इखलाक का बेहतर होगा, और इंशाल्लाह जो नेक और अपने हर काम को जो है ना वो सही तरीके से काम करेगा। ये आयत का मतलब भी ये है, वो बिल्कुल सुपरमैन बन जाएगा। अगर आप उसको उनके हालात पे छोड़ देंगे, बच्चों का अभी से तरबियत शुरू नहीं करेंगे, तो आप ख़ुद भी परेशान होंगे, आपके बच्चे भी परेशान होंगे। क्योंकि आजकल पढ़ाई आप यकीन जाने, जो हमारे माशरे में गरीब घराना भी है ना, अमीरों के तो बच्चे कहते हैं ना इंजीनियर डॉक्टर सब बने हुए हैं वो, लेकिन वो भी परेशान है आजकल के दौर में कि उनको कहाँ से उनकी जॉब्स नहीं मिल रही हैं। हर किस्म का घर में इशू होता है। बचपन से जब बच्चों को बताया जाएगा कि आपने अपने पाँव पे खड़े होना है,
آپ نے یہ جو کس طرح کمانا ہے، کیا کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ یقین جانیے میٹرک تک کرنے تک آپ کا بچہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے قابل ہوگا۔ ان کو اپنا کام خود کرنے دیں، ان کو کھانا بناتی ہیں نا تو بنا کے رکھ دیں، وہ ڈال کے ان کو خود عادی بنائے کہ وہ اپنا کھانا کھائیں، اپنا کام خود کریں، اپنے کپڑے خود پہنیں، اپنے شوز خود پالش کریں۔ یہ نہیں کہ آپ اپنے بچوں کے 5-6 سال کا بچہ، 7 سال کا بچہ، بڑی حد جو ہوتا ہے نا 7 سال کا بچہ، میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ چلیں ان کا ہر کام ماں باپ کرتے ہیں نا، ساتھ ساتھ ان کو پھر اپنا کام کرنا چاہیے، اپنے خود ہی ہر چیز، اپنا بیگ سیٹ کریں، اپنا لنچ ماما نے بنا دیا لنچ باکس سیٹ کر کے خود اپنے بیگ میں رکھیں، ہر چیز وہ خود ان کو پتہ ہو کہ ہم نے کیا کرنی ہے، ان کو عادت پڑے گی نا تو وہ انشاءاللہ آپ ساتھ ساتھ اپنا خود کام کرنا شروع ہو جائیں گے، ان کو دوسروں کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی کسی پہ ڈیپینڈ ہونے کی، یا ان کو کسی سے مانگنے کی، یا کچھ کرنا ہے، یا پھر بڑے ہو کے جو ٹینشنیں ختم نہیں ہوتی۔ جب بچے کا ہر کام ماں باپ کرتے ہیں نا تو وہ بچے کو بڑا ماں اپنی طرف سے پیار کر رہی ہوتی ہے، باپ بھی کر رہا ہوتا ہے کہ بچے کا ہم ہر کام خود کر رہے ہیں، بڑا وہ جو ہوتا ہے نا وہ خوشی سے تعریف سمجھتی ہیں۔ لیکن یہ بہت آج کل غلط معاشرے میں ہوتا جا رہا ہے، بچے اتنے ہی زیادہ سست ہوتے جا رہے ہیں، ان کا ہلنے کو کام کرنے کو دل ہی نہیں کرتا۔ جب بڑے ہوں گے نا تو وہ ماں باپ سے زیادہ پریشان ہوں گے خود، ان کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ انہوں نے کمانا کیسے ہے، انہوں نے اپنے پاؤں پہ کیسے کھڑے ہونا ہے، کیسے وہ اپنے آپ کو ماں باپ کے اوپر ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ پھر بعد میں جب بڑے ہوتے ہیں 16-17 سال کے بچے کو پتہ ہی نہیں چلتا ہم نے کیا کرنا، اس قدر بے روزگاری اور ٹینشنیں اور معاشرے میں جنم لے رہی ہیں۔ اگر وہ کئی کام پہ لگ بھی جائے گا، جاب مل جائے گی، کسی پہ بھی جائے گا، وہ دل سے نہیں جائے گا، وہ ایک مجبوری سمجھ کے جائے گا۔ تو اس بچے کو اس طرح کریں کہ جس کام میں بچے کا دل لگتا ہے اس کام میں بچے کو سمجھائیں، پڑھائیں، لکھائیں، اس کو ساتھ ساتھ تربیت کریں کہ تاکہ وہ اپنے پسندیدہ کام میں ہی آگے بڑھے، وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کا سیکھیں۔ آج کل تو سوشل میڈیا کا اتنا زمانہ ہے، جو کچھ آتا ہے آپ یقین جانیں، اگر وہ بنا کے چیزیں، اگر پینٹنگ آتی ہے، کچھ کرنا آتا ہے، کوکنگ آتی ہے، جو بھی آتا ہے بنا کے اگر یوٹیوب پہ ڈالی جائیں تو اتنے پیسے انسان کما سکتا ہے کہ کسی چیز کی کمی نہیں، بندہ ڈپینڈ ہو جاتا ہے۔ تو اب بچوں کو سمجھائیں، سکھائیں، لکھائیں، میٹر کرنے تک آپ کے بچے کی تربیت زبردست ہو جائے گی اور وہ سپر پاور بن کے آپ کے سامنے کھڑا ہوگا، تو پھر آپ کو خوشی ہوگی کہ واقعی ہم نے بچے کی تربیت کی۔ ایسے نہ کریں پلیز، ٹائم ضائع ہو رہا ہے آپ کے بچوں کا کہ وہ ان کو پتہ چلے پیسے کیسے کمانے ہیں، پیسہ کیا چیز ہے، کیونکہ آج کل کا وقت ہی یہ ہے، جس کے پاس پیسہ ہے اس کی لوگ عزت کرتے ہیں، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اس کی اتنی خاص کوئی اہمیت نہیں ہوتی، اس کو کچھ سمجھا نہیں جاتا۔ تو اپنے بچوں کو سمجھائیں ابھی سے، تاکہ ان کا رجحان جو ہے نا وہ بڑھے کہ ہم نے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے، ہم نے پیسہ کیسے کمانا ہے، ہم کیا کریں تو ہمیں ارن ہو، ہم کیا کریں گے تو ہمارے ماں باپ خوش ہوں، پھر وہ ان کی تربیت اچھی ہوگی، وہ زبردست اور کامیاب ہو کے جب آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے، ایک پورا سپر پاور آپ کے بچے بن کے آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور آپ کے لیے بھی خوشی ہوگی، اور جو اس ملک کے قوم کے لیے بھی ترقی، بچوں کے لیے بہت بڑی جو خوشی کی بات ہوتی ہے کہ ملک کو بھی جو ہمارے ترقی ہونہار بچوں کی ضرورت ہوتی ہے، جس شعبے میں بھی بچے جاتے ہیں ان کو اسی شعبے میں ان کی جو کارکردگی دیکھ کے اور پھر نام روشن ہوتا ہے۔ بہت سارے افسر جو ہوتے ہیں، بڑے بڑے جو بیٹھے ہوتے ہیں، وہ پڑھ لکھ کے اپنے اداروں پہ اپنی سیٹس پہ بیٹھتے ہیں تو ملک کا نام خود ہی روشن ہوتا ہے، اور ماں باپ کو فخر ہوتا ہے، بلکہ پوری فیملی کے اندر ایک جو بچے کا نام روشن ہوتا ہے تو ماں باپ کو خوشی ہوتی ہے کہ واقعی ہمارا بچہ سپر پاور ہے۔ تو یہ بہت کم ٹائم ہے بچوں کی، اگر آپ کر رہے ہیں تربیت تو آپ ذرا اس طرح کریں، اچھی کریں کہ آپ کو پتہ چلے، آپ اکیلے بیٹھ کے سوچیں کہ آپ نے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے، ان کا ساتھ کیسے دینا، کیسے ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی ہم نے سکھانا ہے، ان کا کام کریں لیکن ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کا بتائیں، اپنا آپ ان کو کام کرنے دیں، وہ کیسے کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، ان کی تربیت سے ابھی سے زور دیں۔ بہت ضرورت ہے ہمیں بچوں کی تربیت پہ، کیونکہ بچوں کو خدا ان کے حال پہ نہ چھوڑیں، یہ حالات، یہ وقت بہت زیادہ خراب ہو رہا ہے۔ وہ جو ڈپریشن کے پیشنٹ ہوتے ہیں نا، یہ بچے اسی طرح ڈپریشن کے پیشنٹ بن جاتے ہیں۔ تو میری ویڈیو اچھی لگی لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا، اور ساتھ ساتھ میری ویڈیو کو ضرور باقی ویڈیو بھی دیکھیں، آپ کے لیے بہت اہم پیغام اور میسیجز ہیں ویڈیو کے اندر، اور میری ویڈیو پہ غور ضرور کیجیے گا کیونکہ یہ بچوں کے لیے خاص طور پہ بنائی گئی ویڈیو ہے۔ ہمارے معاشرے میں بچوں کو بہت زیادہ ضرورت ہے، مجھے ضرورت محسوس ہو رہی تھی تو میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کر دوں۔ جو آیتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں انشاءاللہ آپ کو 10-15 دن کے اندر ان کا اثر بھی ہوگا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی برکت رکھی ہے، اور انشاءاللہ سچے دل سے زمانے کی ضرورت نہیں ہے، پڑھ کے دیکھیے گا، بچوں کو پانی پلا کے دیکھیں، بالکل آپ کے بچے نیک اور اس طرح بنیں گے، اخلاق بھی بہتر ہوگا، بڑوں کی عزت، چھوٹوں سے پیار کرنے والے بنیں گے، اور ایک مثال قائم کریں گے معاشرے کے اندر، اور 5 وقت کا نمازی بنائے، خود بھی نماز پڑھ کے دعا مانگے اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے۔ اللہ حافظ۔